جانانا زما جانانا زما خالا یو زل راشا جانا زما جانانا زما خالا یو زل راشا. تم اتنی خوبصورت ہوگی مجھے تب پتہ نہیں تھا. اور تم ایسے ہوگی یہ تو مجھے معلوم تھا. ایسی ہوگی مطلب؟ ایسے مطلب بدھو. تم نے مجھے بدھو کہا؟ ویسے اتنے بھی بدھو نہیں ہو تم. رات میں رانگ نمبر پر لڑکی کو تنگ کرتے ہو, اس کے بعد ڈیٹ پر لیا, اب آگے کے کیا ارادے ہیں؟ گھومیں گے پھریں گے اور کیا کریں گے. میرے خیال میں گھومنے پھرنے سے بہتر ہے ہم ساتھ رہیں. مطلب؟ مطلب یہ کہ ہم شادی کر لیں. جلدی شادی؟ ہاں جتنی جلدی شادی ہو اتنا اچھا ہے. ویسے بھی یہاں گھوم پھر تو رہے ہیں, شادی بھی کر لیتے ہیں. کم سے کم اس طرح چھپ کر ملنا تو نہیں پڑے گا نا. تم مذاق تو نہیں کر رہی میرے ساتھ؟ نہیں میں بالکل سنجیدہ ہوں. شاید تمہیں یہ سب مذاق لگ رہا ہے کہ ساتھ گھومیں گے پھریں گے اور پھر تمہارا اپنا راستہ میرا اپنا راستہ. یار پلوشا میں ایسا بندی نہیں ہوں جس طرح تم سمجھ رہی ہو. اگر ایسا کچھ نہیں ہے تو پھر سوچ کیا رہے ہو؟ میری بات کا جواب دو. چلو میں آج ہی امی سے بات کرتا ہوں. جانا سچ زما جانا زما دزر مانا جانا زما جانا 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 لو بوس کا. کچھ دن پہلے آپ مجھے کہہ رہے تھے نا شادی کے لیے. ہاں مگر تم کب راضی ہوتا تھا مڑا شادی کے لیے؟ نہیں نہیں میں تیار ہوں. ہاں پھر ہم گاؤں میں بات کریں تمہاری خالہ سے, کوئی لڑکی مڑکی دے کے تمہارا واسطے. اماں مجھے گاؤں میں شادی نہیں کرنی ہے, مجھے لڑکی پسند ہے اسی شہر میں. یہاں شہر میں کون ہے, کیا ہے, کیا ذات ہے؟ اماں لڑکی مسلم